الو، ان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. توكاسه بلوك سب هو ما بلوك سب اتشون اور فاست اوف اول رمضان مبارك، رمضان كريم. هو ما بلوك كي رمضان اچھے جاری ہوں گے، روزے اچھے جاری ہوں گے. اللہ آپ کے اور ہمارے روزے اچھے سے قبول کرے، اور جو بھی دعا ہے جو بھی عبادت ہے سب اچھے سے قبول کرے. امین سم امین. تو بیسکلی آج کا بلاگ جو ہے وہ ایسی شارٹ اپڈیٹ ہے. لائک میں نے کئی لائک کچھ دن سے میں نے کچھ اب پوسٹ نہیں کیا تھا بلاگ، کیونکہ ڈیو ٹو رمضان شیڈیول، اور اس لیے آئی ڈڈ ناٹ وینٹ آؤٹ سائڈ. بٹ ان شاء اللہ دیکھیے آگے کچھ، آئی ہوپ اچھے کچھ انٹرسٹنگ بلاگ دکھیں گے آپ کو. اور ان شاء اللہ وہی رمضان چالو ہے، اور رمضان ود آؤٹ فیملی اٹس لائک آئی کانٹ ایکسپلین. یہ صرف وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں جو فیملی سے دور ہے. تو ان شاء اللہ اینڈ آف رمضان بیفور عید آئی ایم ٹریولنگ ٹو مائی ہوم، تو اس ٹائم آپ لوگ کچھ اچھے بلاگ دکھیں گے. تو بنے رہیے گا میرے چینل کے ساتھ. تو ایز یو نو کہ لائک اٹس رمضان اور عبادت کا مہینہ ہے، تو آپ عبادت کر رہے ہیں. تو بیسکلی آئی ہیو ریکارڈیڈ ون آف مائی قرأت، تو میں وہ پوسٹ کروں گا اس بلاگ میں، تو آگے دکھے گا آپ کو. تو دیکھیے سنیے، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگے گی. تو دین اس کے بعد یہ بلاگ اینڈ ہو جائے گا. تو ایٹ واز اے جسٹ شارٹ اپڈیٹ. تو پھر سنیے پھر، اور اچھا لگا تو کمنٹ میں لکھیے ماشاء اللہ. تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ کوئی اچھے انٹرسٹنگ بلاگ کے ساتھ. تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اینڈ دعا میں یاد رکھو. I'm also keeping all you guys in my prayers. تو چلیے چلتے ہیں، ملتے ہیں اگلے بلاگ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.